حضرت امام حسین کی آمد کا دن اور چار شعبان حضرت غازی عباس سرکار کی آمد کا دن. سرکار کی آمد کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں. لختے جگر شاہ مردان اتر آیا ہے بلکہ اللہ کا بریان اتر آیا ہے. تین شعبان کو یوں آیا ہے حیدر کا جگر, تین شعبان کو یوں آیا ہے زہرا کا جگر, چار شعبان کو یوں آیا ہے حیدر کا پسر. تین شعبان حضرت امام حسین آپ کی آمد اور چار شعبان حضرت غازی عباس سرکار کی آمد. چار شعبان کو یوں آیا ہے حیدر کا جگر, جیسے قرآن پہ قرآن اتر آیا ہے. تے سارے ایسی مولا غازی دے چڑھنے لیا سرکار دے مولی دن سی غازی دے فضل والی سرکار بھی غازی دے مرید نے جب غازی پاک کی آمد ہوئی ولادت ہوئی روز چٹھایا آگے میں بازو چھوے اے لب نہیں ہلے دا میں بازو چھوے اے لب نہیں ہلے دا میں کوشش اے کی تھی اے منہ نہیں دسے دا میں کوشش اے کی تھی اے منہ نہیں دسے دا میں وینی امون اے پیرانو کلمہ پڑھ رہے ہیں مولا حسین دے غازی عباس دی قربانیاں دا یہ نتیجہ ہے کہ اج اسی لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہیں.
تے غازی پاک دی قربانی ہے اور حضرت علی مرتضیٰ مسیح شاہ نے یہ دعا منگی ہے کہ مولا حسین دی مدد واسطے ایک ویر بھیج تے وہ ویر حضرت عباس ہے چولہا سین اپنے یہ چولہا سین اپنے ہاتھ نال بنایا ہے اج سیدا دے ویڑ او الما والا آیا ہے اج سیدا دے ویڑ الما والا آیا ہے الما والا آیا ہے